پاکستان ان ممالک میں سے ایک ہے جو موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو سب سے زیادہ شکار ہے۔ موسمیاتی تبدیلی پاکستان کے ماحولیات، معیشت اور سماجی تانے بانے پر منفی اثرات مرتب کر رہی ہے۔ ملک کو درجہ حرارت میں تبدیلیوں، بارشوں کے انداز، سطح سمندر میں اضافے اور گلیشیئرز کے پگھلنے کا سامنا کر رہا ہے، جس کے لوگوں کی زندگیوں اور معاش پر شدید اثرات مرتب ہو رہی ہے۔ گزشتہ صدی میں پاکستان میں اوسط درجہ حرارت میں 0.5 ڈگری سینٹی گریڈ کا اضافہ ہوا ہے۔ درجہ حرارت میں یہ اضافہ بارش کے نمونوں میں تبدیلی کا سبب بن رہا ہے، جس سے زیادہ بار بار اور شدید خشک سالی اور سیلاب آتے ہیں۔ یہ انتہائی زراعت کے شعبے کو متاثر کر رہی ہے، جو پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ خشک سالی فصلوں کی خرابی کا باعث بن رہا ہے، جبکہ سیلاب فصلوں اور بنیادی ڈھانچے کو تباہ کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں کافی معاشی نقصان ہو رہا ہے۔ ہمالیہ کے علاقے میں گلیشیئرز کا پگھلنا بھی پاکستان میں پانی کی کمی کا باعث بن رہا ہے۔ ملک کو بہت زیادہ انحصار دریائے سندھ کے نظام پر ہے، جو ہمالیہ گلیشیئر سے نکلتا ہے۔ ان گلیشیئر کے پگھلنے سے پانی کا باقاعدہ بہاؤ ہو رہا ہے، جس سے آبپاشی، پینے اور گھریلو مقاصد کے لیے پانی کی دستیابی متاثر ہو رہی ہے۔ مزید یہ کہ سمندر کی بڑھتی ہوئی سطح بھی پاکستان کے لیے باعث تشویش ہے، کیونکہ اس کے آس پاس طویل ساحلی پٹی ہے۔ سطح سمندر میں اضافہ ساحلی کٹاؤ، سیلاب اور کھارے پانی کے داخل ہونے کا سبب بن رہا ہے، اور جس سے ساحلی آبادی انفراسٹرکچر متاثر ہو رہا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات صرف ماحولیات اور معیشت تک محدود نہیں ہیں، یہ پاکستان کے سماجی تانے بانے کو بھی متاثر کرتا ہے۔ آب ہوا سے پیدا ہونے والی آفات لوگوں کے بے گھر ہونے کا سبب بن رہی ہے، جس کے نتیجے میں غربت، عدم مساوات اور سماجی بدامنی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے متعدد اقدامات کر رہا ہے۔ حکومت نے گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج کو کم کرنے، قابل تجدید توانائی کی فروغ دینے اور آب ہوا کے لیے لچکدار زراعت کے طریقوں کو اپنانے کے لیے مختلف اقدامات شروع کیے ہیں۔ یہ ملک موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجوں سے نپٹنے کے لیے فنڈنگ اور ٹیکنالوجی تک رسائی کے لیے بین الاقوامی تنظیموں اور ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ بھی تعاون کر رہا ہے۔ آخر میں، موسمیاتی تبدیلی پاکستان کے ماحولیات، معیشت اور سماجی تانے بانے پر شدید اثرات مرتب کر رہی ہے۔ ملک کو گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج کو کم کرنے، بدلتی ہوئی آب ہوا کے مطابق ڈھالنے اور آب ہوا سے پیدا ہونے والی آفات کے لیے لچک پیدا کرنے کے لیے فوری اور جامع اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج سے نپٹنے میں ناکامی کے پاکستان کی عوام اور آنے والی نسلوں کے لیے اہم نتائج ہوں گے۔